बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन अस्सलामु अलैकुम। मैं डॉक्टर मंजूर हुसैन मलिक आई स्पेशलिस्ट अल-शिफा आई अस्पताल भावलपुर से बोल रहा हूँ। मैं आज आपको बच्चों में होने वाली कुछ बीमारियाँ हैं, मसलन उनके आँख में जो लेंस होता है कुदरती रखा हुआ, वो लेंस अपनी जगह से हिल जाता है। पिछली दफ़ा मैंने आपको एक बच्चे की वीडियो दिखाई थी जो कि 14-15 साल का बच्चा था, जवान था, नौजवान था। तो उसके दोनों साइड के जो आँख के अंदर के लेंसेज हैं वो अपनी जगह से हिले हुए थे और सबलक्सेटेड थे, अपनी जगह से डिस्प्लेस्ड थे। तो ऐसी कंडीशन बच्चों में अक्सर देखने में आती हैं हमें। तो इसमें कई इसकी वजूहात होती हैं। मोतिया की जो लेंस आँख के अंदर होता है तो अपनी जगह से हिल जाता है। तो मसलन आप देखें कि ये बाहर वाला हिस्सा जो ये कार्निया है, ये पीछे वाइट हिस्सा जो कहते हैं सक्लीरा है, और आँख के अंदर ये पुतली, ये आयरस है, जहाँ पुतली है हमारी, इसके पीछे लेंस होता है। तो लेंस आमतौर पर सीधा यहाँ पे अटैचमेंट्स है इसकी, और ये इधर अटैचमेंट सिल्वरी बॉडी के साथ अटैचमेंट्स हैं इसकी। लेकिन ये लेंस ये अपनी जगह से डिस्प्लेस्ड है, हिल चुका है, हट चुका है। तो इसी टॉपिक को आज हम डिस्कस करेंगे कि लेंस इस तरह क्यों अपनी जगह से हिल जाते हैं। तो इसको हम कहते हैं हमारी ज़ुबान में, मेडिकल लैंग्वेज में इसको एक्टोपिक लेंसेज कहते हैं, एक्टोपिया लेंटिस, या अपनी जगह से हिला हुआ लेंस। तो यही लेंस होता है जो बड़ी उम्र में मोतिया बन जाता है। लेकिन इन बच्चों में ये लेंस अपनी जगह से हिल जाता है। आप इस तस्वीर में देख सकते हैं कि ये देखें कि ये पुतली फैली हुई है इसकी, और पुतली के अंदर से आप देखें लेंस बजाय सेंटर के यहाँ होना चाहिए था पीछे, तो ये यहाँ पे डिस्प्लेस्ड है नीचे की तरफ। और इस तस्वीर में देखेंगे तो ये लेंस है वही, और इस तरफ डिस्प्लेस्ड है, ये जगह खाली है। पुतली के सेंटर में होने की बजाय ये इस तरफ डिस्प्लेस्ड है। इसमें आप देखें तो ये लेंस जहाँ पे इस तरफ डिस्प्लेस्ड है, अपनी जगह से हिला हुआ है। तो इस तरह की लेंस हिलने की, हट जाने की क्या वजूहात हैं, इसके बारे में मैं आज आपसे डिस्कस करूँगा। एक तो इसकी मेन वजह जो है वो ये है कि चोट की वजह से बच्चों में, इस तरह बच्चों में या बड़ों में अगर कोई चोट लगती है आँख पर, तो फिर मोतिया जो है, ये लेंस जो है अंदर वाला कुदरती जो रखा हुआ है कुदरत ने, ये अपनी जगह से हिल जाता है। और बाज़ औक़ात ये हिल कर अटैच रहता है, थोड़ा अब डिस्प्लेस्ड होता है, इसको हम कहते हैं सबलक्सेशन। और बाज़ औक़ात ये बिल्कुल टोटली डिसलोकेट होकर ये पीछे विट्रियस के अंदर चला जाता है। तो ये कंडीशन मुख्तलिफ। और बाज़ औक़ात ये आगे आकर पुतली में फंस जाता है और ये ग्लाकोमा पैदा कर सकता है। तो मुख्तलिफ कंडीशन उसकी हो सकती हैं। तो एक मेन वजह तो चोट की वजह से जो मोतिया का लेंस है वो अपनी जगह से हिल सकता है। बच्चों में भी हो सकता है, बड़ों में भी हो सकता है, किसी उम्र में भी चोट की वजह से लेंस अपनी जगह से हिल कर और जैसे जितना जहाँ हिलेगा वो विट्रियस में जाता है या आगे आता है, तो उसके मुताबिक उसकी इलामात होंगी और उसकी वजह से उसकी कॉम्प्लिकेशन या प्रॉब्लम होंगी। दूसरी जो अहम वजह है वो है पैदाइशी, बल्कि ज़्यादातर जो बच्चों में जो है ये डिस्प्लेसमेंट ऑफ द लेंस जो होता है ये पैदाइशी होता है। तो पैदाइशी में एक तो सिंपल सादा तौर पर पैदाइशी लेंस अपनी जगह से डिस्प्लेस्ड हैं, लेकिन उसके साथ और कोई सिस्टेमिक जिस्मानी बीमारी बच्चों में नहीं होती। एक तो सिंपल ये है कि मोतिया जो है लेंस जो उनका है वो डिस्प्लेस्ड है, लेकिन जिस्मानी तौर पर बच्चा फिट है और कोई उसमें अबनॉर्मलिटी नहीं है। इसके अलावा कई ऐसी जिस्मानी बीमारियां हैं जिसके साथ जो है लेंस भी डिस्प्लेस्ड होते हैं। मसलन इसमें एक बीमारी जो है वो है मार्फन सिंड्रोम। जिस तरह मैंने पिछली वीडियो में बताया था, एक बच्चा था, उसका स्टेचर लंबा था, उसकी जो आर्म लेंथ थी वो ज़्यादा लंबी थी, हाथ उसके लंबे थे, बाजू,
اور انگلیاں اس کی اس طرح بہت لمبی چوڑی تھیں. تو اس کو اس سٹرکچر کے ساتھ ہی اس کے لینزز ڈسلوکیٹڈ تھے، اور ان کے عام طور پر لینز جو ہیں مارفن سنڈروم والوں کے وہ اپ ورڈ اور باہر کی طرف اپر ٹیمپورل سائڈ پہ جو ہے نا وہ ان کے لینزز عام طور پر ڈسپلیسڈ ہوتے ہیں. تو ان کی جو علامات ہیں وہ ان کا سٹرکچر، اور ان میں کچھ بعض اوقات ان کی دل کی جو آرٹریز ہیں، مثلا جو بڑی آرٹری جو دل سے جاتی ہے اوپر کیروٹیڈ آرٹری، اس کے ساتھ آگے اوپر ایورٹک آرٹری ہے، تو ایورٹک آرٹری کی ڈائسیکشن ہو سکتی ہے یا اس کا اینورزم ہو سکتا ہے. یعنی اس جسمانی تکلیف کے ساتھ، جسمانی یعنی ساخت کے ساتھ، ان میں کچھ دل کی بیماریاں، میٹرل ویل پرولیپس ہو سکتا ہے، یا ایورٹک آرچ جو ڈائریکٹلی جو اس سے نکلتی ہے، دل سے نکلنے والی بڑی خون کی نالی ہے، اس کی ڈائلیٹیشن ہو سکتی ہے، ڈائلیٹیشن اور اینورزم ہو سکتا ہے. تو ان بچوں میں یہ چیز بھی پائی جاتی ہے. لہٰذا ہمیں اگر ان کی کوئی آپریشن وغیرہ کرنا ہے، کوئی سرجری کرنی ہے، تو ہمیں اس کا دل کی ایویلیوشن بھی کرانی پڑے گی، اور اس کے جو کارڈیو ویسکولر سسٹم کی ایویلیوشن کر کے سرجری کی طرف جانا چاہیے، تاکہ کوئی اس میں انستھیزیا کے دوران کوئی ایسا پرابلم نہ ہو. تو اس طرح کی چیزیں اس میں پائی جاتی ہیں. اور اس کے علاوہ اور کچھ کنڈیشنز ہیں، مثلا مارکسینی سنڈروم ہے. اس میں یہ ہوتا ہے کہ بچوں کی ہائٹ چھوٹی ہوتی ہے، سٹرکچر جو ہے وہ چھوٹا ہوتا ہے، قد بھی چھوٹا ہوتا ہے، اور ہاتھ کی جو انگلیاں ہیں دیکھیں چھوٹی ہوتی ہیں. اس طرح مطلب سٹبی فنگرز ہوں گی، اور ہائٹ بھی ان کی چھوٹی ہوتی ہے. اور ان میں بھی اسی طرح ڈسلوکیٹڈ لینز، سب لکسیٹڈ لینز پائے جاتے ہیں. تو اس کے علاوہ ایک اور بھی سنڈروم ہے جسے ہم ہوموسسٹین یوریا کہتے ہیں، اس میں بھی ایسے ہو سکتا ہے. اس کے علاوہ سلفائڈ آکسیڈیز ڈیفیشنسی ہے، اس میں بھی ہو سکتا ہے. اور ہائپرلائسینیمیا، اس میں بھی یہ ہو سکتا ہے. یعنی مختلف کنڈیشنز ہیں جو کہ جسمانی طور پر بھی نظر آتی ہیں ہمیں، اور ان بچوں میں پھر اگر ہم آنکھ کا معائنہ کریں تو ان کے لینز بھی ڈسپلیسڈ ہوتے ہیں. تو اس طرح کے بچے ہمیں دیکھنے میں آتے ہیں. تو ان کا پرابلم جو ہوتا ہے کہ ان کو نظر کم آتا ہے، ان کی نظر بہت کم ہوتی ہے. اگر تو لینز ڈسپلیسڈ ہے مکمل طور پر اپنی اس سے، تو پھر تو ان کو بالکل جیسے لینز کا یعنی افیکٹ کیا ہو، لینز ہو ہی نہ، تو اس طرح کی کنڈیشن ہو جاتی ہے، اور ان کو بہت کم نظر آتا ہے. اور پچھلی دفعہ جیسے میرے پاس بچہ آیا تھا تو اس کا لینز پیوپل سے بالکل ہٹا ہوا تھا، تو اس کو ہم نے پھر +10 لینز لگایا، اینک لگائی، تو اس کو نظر آ رہا تھا. تو ایسے بھی ہو سکتا ہے اگر لینز پیوپل کے اندر ہے تو اس میں پھر مائوپیا بھی ہو سکتا ہے. مائنس گلاسز کے ساتھ اس کو ہم پھر کریکٹ کر کے ان کا گزارا چلاتے ہیں. اور بعض اوقات یہ موتیا کی طرح یہ بالکل موتیا بھی بن جاتا ہے. یعنی بچوں میں وہی لینز جو ڈسپلیسڈ ہے وہ کیٹریکٹ کی طرح وہ موتیا بن جاتا ہے، یعنی وہ اوپیک اور سفید ہو جاتا ہے، اس طرح سفید ہو جاتا ہے. تو اس صورت میں پھر ہمیں ان کی سرجری کرنی پڑتی ہے. تو سرجری ان میں ڈیفیکلٹ بھی ہوتی ہے ان بچوں میں، اور اس میں رسک بھی ہوتے ہیں، کیونکہ ان کے جو پردے ہیں وہ بھی اتنے مضبوط نہیں ہوتے، تھن ہوتے ہیں، اور ان میں اکثر ڈیجنریشن ہوتی ہیں، اور اس میں ڈر ہوتا ہے کہ بعض اوقات ان کے بعد آپریشنز کے بعد ریٹن ڈیٹیچمنٹس وغیرہ ہوتی ہیں. تو اس طرح کے بچے اگر ہمارے پاس آتے ہیں تو ہم ان کو اچھی طرح انویسٹیگیٹ کرتے ہیں، ان کو ویژن چیک کرتے ہیں، ریفریکشن کرنے کے بعد ان کا پتلی کو پھیلا کر اس کا پردے کا معائنہ کرتے ہیں، اور ہر طرح ان کا چیک اپ کرنے کے بعد ان کے بلڈ ٹیسٹ وغیرہ کرتے ہیں، ایکس رے وغیرہ کراتے ہیں، تاکہ ان میں کوئی دل کی بیماری نہ ہو، تاکہ ہمیں انستھیزیا کے وقت کوئی مشکل نہ ہو. تو اس طرح کے سارے چیزیں. اور آپ اگر بچوں میں جو آپ کو فیل ہوگا وہ یہ ہے کہ بچے نظر ان کی کمزور ہوگی، بہت کم نظر آئے گا، مشکل سے پڑھیں گے، مشکل سے دیکھیں گے، تو پھر آپ ان کو ڈاکٹر کے پاس لے جاتے ہیں، اور آپ اس کا چیک اپ کرتا ہے ڈاکٹر، اور پھر بتاتا ہے کہ یہ مسئلہ ہے. تو آپ لوگوں کی حد تک تو یہ ہے
کہ بچوں میں اگر نظر کمزور ہے تو اس کو آپ کو چاہیے کہ فوری طور پر ڈاکٹر کو دکھائیں، تاکہ ڈاکٹر صاحب جو ہیں وہ آنکھوں کے ڈاکٹر اس کو پورا ایویلویٹ کریں، اس کو دیکھیں، اس کے بعد وہ ڈیسائیڈ کریں کیا وہ اینک کے ساتھ گزارا چل سکتا ہے یا کوئی ہمیں اور اس کا جو ہے سرجری کی طرف جانا ہے، یا کوئی اس کے ساتھ اگر بعض کا ایسوسیٹڈ گلاکوما بھی ہوتا ہے تو اس کا علاج کرنا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں پھر ڈاکٹر صاحب کی ذمہ داری پہ آ جائیں گی، وہ اس کو چیک کریں گے، اس کو مینٹین کریں گے اور اس کا علاج بتائیں گے۔ تو امید ہے کہ آپ یہ انفارمیشن لوگوں تک بھی پہنچائیں گے، تاکہ جو بچوں میں اس طرح کے کوئی علامات ہیں یا شکایات ہیں تو بر وقت اس کا علاج ہو سکے اور ان بچوں کی نظر جو ہے اس کو بچایا جا سکے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ اس کے علاوہ اگر کوئی انفارمیشن آپ اس کے متعلق لینا چاہیں یا آنکھوں کی بیماریوں کے متعلق کوئی اور انفارمیشن لینا چاہیں تو میرا واٹس اپ نمبر ہے 032467444024۔ اس پہ رابطہ کر کے آپ مزید معلومات بھی لے سکتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔